वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोग। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। ये एक एयर ड्रॉप मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। ये आपने ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन क्या करना है, इसमें आपने इन्वेस्ट वगैरह कुछ नहीं करना, सिर्फ आपने ट्रांजैक्शन करनी और कुछ भी नहीं करना। वो कैसे करने वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो ये बहुत बड़ा एयर ड्रॉप है। इसमें किसी आप $500 तक कमा सकते हैं। यानी आपको एक बॉक्स मिलेगा, उसमें जो आपके टोकन मिलेंगे वो $500 तक के इक्वल आपको टोकन मिल सकते हैं। ठीक है। टोटल जो इसके रिवॉर्ड की वैल्यू है वो टोटल है $5 लाख, जो लोगों को डिवाइड होगा। तो उसमें से जो मैक्सिमम रिवॉर्ड है वो $500 एक बंदे को मिल रहा है। तो इस वजह से अगर आपके पास फ़ंड है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर फ़ंड नहीं भी है तो मैं आपको बता देता हूँ आपने इसको कैसे ट्राई करना है। तो सबसे पहले आपने लिंक दिया हुआ है, उससे आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपने वहाँ पे अपना अकाउंट बना लेना है। ये ट्रस्ट वॉलेट है, ट्रस्ट वॉलेट मैंने ओपन किया हुआ है। वहाँ से मैं अपने ऐप पे जा रहा हूँ जो हमने ओपन करनी है। यहाँ से इस पर मैं आ गया। तो यहाँ पे आपने बहुत सारे स्टेप करने हैं। यहाँ से थोड़ा सा आगे बताएं पहले मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने आज तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान दबा दें। उसके साथ हमारी वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही में हमारा जो चैनल है टेलीग्राम चैनल, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यह वक्तन हम ऐसी वीडियोज़ लेकर आते हैं, लेकिन हर वीडियो एयर ड्रॉप की हम वीडियो नहीं बना सकते। तो इस वजह से वहाँ पर हमारे जो एयर ड्रॉप आते हैं वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने आ जाना। यहाँ पे आपने क्या करना है, ये आप चेक करते हैं मेरे पास ये सिर्फ अब $0.002 के इक्वल मेरे पास एसेस्ट है। मैंने क्या किया था, तो यहाँ पे आपने करना क्या है वो पहले सुन लें। यहाँ पे आपने सिर्फ $100 डिपॉजिट करने और उसके बाद आपने ट्रांजैक्शन करनी है कोई पैनकेक स्वैप या जो भी एक्सचेंज है इस वेबसाइट के ज़रिए, यानी इसके ज़रिए आपने कोई भी वहाँ पर स्वैप करनी है छोटी सी। यहाँ पर मैं पैनकेक स्वैप को यूज़ कर लूँगा। पैनकेक स्वैप पे मैं यहाँ पे करूँगा यह। तो आप भी पैनकेक स्वैप कर लें या कोई भी आप बैटरी स्वैप कर लें, किसी पर भी आप कर सकते हैं। तो इधर मैं यहाँ पे अपने फ़ंड ट्रांसफ़र करता हूँ BSC। यहाँ पर मैं फ़ंड अभी दोबारा ट्रांसफ़र करूँगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, ये मेरी 4 ट्रांजैक्शन इस पे हुई है। अगर आपने गौर किया हो तो यहाँ पर ये वाले मेरी ट्रांजैक्शन ये आउट हुई है, ये भी आउट हुई है और ये 2 इन हुई है। तो इनका क्या मतलब है, इनका मतलब ये है कि मेरे पास जो $100 पूरे नहीं थे, तो मैंने उसको $100 बनाने के लिए मैंने 2 दफ़ा इन किया है। $50 के इक्वल जो 2 दफ़ा मैंने उसको इन किया है और 2 दफ़ा मैंने उसको यहाँ से भेज दिया है। तो मेरा एक स्टेप मुकम्मल हो गया था। अब मैं दोबारा यहाँ पर जो दूसरा स्टेप है उसको कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर मुझे दोबारा फ़ंड की ज़रूरत पड़ रही है। तो उसको अब मैंने कैसे करना है, तो यहाँ से मैं वहाँ कुछ फ़ंड भेजता हूँ। तो अब आपने इतना फ़ंड भेजना है कि आप अगर आपके पास $10 हैं तो आपने उसको 11 दफ़ा यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ पर भेजना है। अगर आपके पास 10 या जितना भी आप डॉलर उसको आप मल्टीप्लाई कर लें कि वो $100 होने में कितनी दफ़ा आपको उसको रिसीव और सेंड करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर रिसीव और सेंड करने से पहले आपने एक काम करना है, वो मैंने नहीं किया था, मैं भूल गया था ये टास्क मुकम्मल करने के चक्कर में। तो आपने एक दफ़ा जब आप उधर भेजोगे, जैसे मैं अभी यहाँ से फ़ंड भेज रहा हूँ, अब मेरे पास ये $15 है बिलफर्ज, तो मैं इसको 7 दफ़ा भेजूँगा उसमें, लेकिन 7 दफ़ा नहीं, हाँ 7 दफ़ा उसमें मैं भेजूँगा अपने एश्योर वॉलेट में। तो फिर मेरे ये $100 की जो डिपॉज़िट कंडीशन है वो मेरी पूरी हो जाएगी। मैं यहाँ से इसको सेंड कर देता हूँ। तो अगर आपके पास $10, दोबारा बता रहा हूँ, $10 है या $15 है, $20 के इक्वल कोई टोकन है, उनको कोशिश कर ले BNB USDT वगैरह में या ऐसे केक टोकन वगैरह में जो थोड़े अच्छे टोकन हों उनमें चेंज कर लें।
ان کا फ़ائدہ کیا ہوگا؟ ان کا फ़ائدہ یہ ہوگا کہ کچھ ٹوکن ایسے ہوتے ہیں جن کی ویلیو ہمارے پاس شو نہیں ہوتی، جہاں پہ ٹرسٹ والے میں شو نہیں ہوتی یا دوسرے جو نیا والیٹ ہے اس میں شو نہیں ہوگی، تو ہو سکتا ہے وہ ہمارے ویلیو کاؤنٹ نہ ہو۔ اس وجہ سے میں کر رہا ہوں BNB میں کر لیں یا USDT میں کر لیں، اس میں آپ اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ کے پاس $10 ہیں تو آپ نے یہاں سے $10 ادھر دوسرے یہاں پہ بھیجنے، $10 ادھر بھیج دیے، آپ کے $10 ہو گئے، وہاں سے دوبارہ واپس یہاں پہ آ گئے، پھر دوبارہ $10 بھیج دیے، آپ کے $20 ہو گئے، پھر دوبارہ واپس بھیج کے پھر تیسری دفعہ پھر بھیج دیا، آپ کے $30 ہو گئے، پھر آگے پھر دوبارہ بھیج دیا، آپ کے $40 ہو گئے۔ تو اس طرح آپ نے اس کو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے آپ کے پاس BNB کی فیس ہونی چاہیے کچھ تھوڑی بہت، تقریباً سارے پروسیس میں آپ کی جو BNB کی فیس ہے وہ آپ بار بار بھی اس کو تقریباً 10 سے 15 دفعہ آپ اس کو ٹرانسفر کرو گے تو اس میں $1 لگ بھگ آگے اس میں لگ جائے گی، باقی آپ نے سویپ کرنا ہے، سویپ میں تھوڑی سی فیس لگ جائے گی، $2-2.5 کے ایکول آپ کے پاس BNB ہونا چاہیے۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے ایسا کرنا ہے۔ تو جہاں پہ میں نے ڈپوزٹ کیا، جہاں میں نے یہ ڈپوزٹ ہو گیا، ابھی شو ہو جائے گا۔ تو اب یہاں پہ جب آپ کا $100 کی ایکول جو ہے وہ ڈپوزٹ کی کنڈیشن پوری ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے یہاں سویپ پہ آنا ہے۔ یہاں بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ یہاں آپ نے 3 کنڈیشن پوری کرنی ہے، یہاں پہ آنا ہے، یہاں پر ڈسکرپشن میں میرا کوڈ دیا ہوگا، اس کوڈ کو آپ نے یہاں پر سبمٹ کر دینا ہے۔ یہاں پر مائی ریفرل پہ مائی ریوارڈ یا کوڈ بائننگ پہ آپ نے اس کو سبمٹ کر دینا ہے۔ میں نے کوڈ سبمٹ کر دیا تھا، یہ آپ کا ایک ٹاسک مکمل ہو جائے گا، اور ٹاسک مکمل ہونے کے بعد وہ دوسرا آپ کو وہ بھی ہو جائے گا۔ ٹرانسفر ٹو ادر $100 ان ٹوٹل اشور، یعنی اشور کی قیمت ابھی معلوم نہیں کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ $100 کے میں نے $100 کے یعنی میرے بنے تھے $110 میں نے بنے تھے جو میں نے ڈپوزٹ کیے تھے۔ آپ بھی کوشش کرنا ہے $105-110 جو ہے وہ یہاں پہ ڈپوزٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ یہ نیکسٹ پروسیس آپ کا 3 سے 4 گھنٹے بعد اوپن ہوگا۔ پھر اس نے آپ نے جاتے ہو انٹریکٹ ود دی ایپ ود اشور تھرو اشور، تو آپ نے جو جیسے میں نے ابھی بتایا تھا پینکیک سویپ یا بیکری سویپ کو آپ نے وہاں پر آپ نے سویپ کر لینا ہے۔ اور تھرڈ ٹاسک ہے ٹرانزیکٹ $300 ٹوٹل آن بائنینس ایکسچینج انٹیگریٹڈ ان اشور۔ تو اس کا کہنا ہے کہ یا تو آپ پینکیک سویپ کو استعمال کریں یا بائنینس ایکسچینج کو استعمال کریں۔ بائنینس اگر آپ نے سیفپال ایکسچینج یوز کی ہے تو بائنینس ایکسچینج جیسے ہم اس پہ ایکسیس کرتے ہیں ویسے کرتے ہیں، جیسے یہاں پہ ابھی میرے پاس یہ بائنینس ایکسچینج کا میرے پاس انٹرفیس آ گیا۔ اس چیز کا وہ کہہ رہا تھا یہاں پہ ہم نے والیٹ کنیکٹ کرنا ہے، والیٹ کنیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ ہم نے فنڈ ٹرانسفر کرنا ہے $300 کا۔ یہ $300 وہ زیادہ ہو جاتے ہیں، تو جو پینکیک سویپ والا ہے وہ ہمارے لیے تھوڑا ایزی ہے، تو وہ ہم کر سکتے ہیں۔ یہاں سے میں اس کو کنیکٹ کرتا کنفرم کرتا ہوں۔ یہاں سے ایک ٹریڈ کر لیتے ہیں ہم چھوٹی سی۔ میرے پاس BNB ہے تو یہاں سے میں کسی میں بھی ٹوکن لے لیتا ہوں۔ تو یہاں سے میں ٹوکن بائی کر لیتا ہوں، کوئی بھی ٹوکن بائی کر لیں، میں اس میں بائی کر رہا ہوں 0.01 اس کا۔ تو یہ بائی نہیں ہو رہا، چلو کوئی بھی میں دوسرا بائی کر لیتا ہوں۔ یہاں پہ ویب سائٹ تھوڑا سا سلو ورک کر رہی ہے، تھوڑا سا ایرر آ رہا ہے، تو لیکن یہاں پر میں اس کو کر لیتا ہوں۔ پہلے یہ انفینشیٹ لکوڈیٹی دکھا رہا تھا، اب یہ اوکے دکھا رہا تھا، جہاں سے میں اس کو سویپ کر لیتا ہوں۔ تو ہماری جو ٹرانزیکشن سبمٹ ہو چکی ہے، جہاں پہ ہماری ٹرانزیکشن ہو بھی جائے گی تو اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے مین پیج پر، وہاں پر ہمارا ٹاسک مکمل ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ تو ٹرانزیکشن ہماری ہو چکی ہے، تو
اس میں آتا ہوں، یہاں دوبارہ ریفر فرینڈ پر کلک کرتا ہوں باکس پر، یہاں پہ چیک کرتے ہیں ہمارا وہ ٹاسک مکمل ہوا ہے یا نہیں۔ تو یہ ہمارا ٹاسک مکمل ہو چکا ہے۔ تو اب یہاں مجھے تقریباً آدھا گھنٹہ 30 منٹ مجھے انتظار کرنا پڑے گا، یہاں سے میرا جو باکس مجھے مل جائے گا۔ ابھی باکس مجھے ملا نہیں، تقریباً آدھے گھنٹے بعد مجھے باکس مل جائے گا، جہاں پر انہوں نے یہ مینشن کیا ہوا ہے، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے لکھا ہوا ہے ٹیک دی سیکنڈ سلیکٹ ٹاسک ٹو آن دی باکس آفٹر اے 30 منٹ انٹرول۔ تو 30 منٹ کے انٹرول کے بعد مجھے وہ باکس مل جائے گا۔ تو باکس میں دیکھتا ہوں مجھے کیا ریوارڈ ملتا ہے کیا نہیں ملتا۔ تو اگر دوستو آپ کے پاس بھی کوئی ہے تھوڑا بہت فنڈ ہے، 10 سے 15 ڈالر 20 ڈالر اضافی فنڈ ہے وہ آپ کے پاس، وہ آپ اس کو ٹرائی کر لیں، تو ہو سکتا ہے آپ کا اس میں اچھا پروفٹ مل جائے۔ 30 ڈالر 40 ڈالر 50 ڈالر کا پروفٹ ہو سکتا ہے، اور 500 ڈالر تک کا پروفٹ ہو سکتا ہے۔ اب مجھے نہیں پتا مجھے کتنے ڈالر کا پروفٹ ہوگا، لیکن ٹرائی کیا ہے میں نے، ابھی آپ کے سامنے آپ کو کر کے بتایا ہے۔ تو میں نے کل آپ کو بتا دینا تھا پہلے ہی، جو اب میں نے 100 USDT کیے تھے، لیکن وہ اگلا 3 گھنٹے کا انٹرول تھا، اس وجہ سے میں نے سوچا کہ میں ویڈیو بعد میں بناؤں گا جب میرا یہ ٹاسک مکمل ہو جائے گا۔ ابھی یہ ٹاسک مکمل ہو گیا ہے، انشاءاللہ 30 منٹ تک مجھے جو ہے میرا ایئر ڈراپ جو باکس ہے وہ مل جائے گا۔ تو دوستو آپ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور گھنٹے کے نشان کو دبا دیجیے گا، اور ساتھ میں اس ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ تو آپ بھی ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی اچھا ریوارڈ بن سکتا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔